وسطی کشمیر کے ضلع گاندربل میں عسکر پسندوں اور سیکیورٹی فورسز کے درمیان جھڑپ میں ایک عسکر پسند ہلاک. پولیس ذرائع نے کہا کہ سیکیورٹی فورسز نے منگل کی صبح ضلع کے کلن علاقے کو محاصرے میں لے کر تلاشی مہم شروع کی, جس پر عسکر پسندوں نے اندھادھند فائرنگ کی. انہوں نے کہا کہ جوابی کاروائی میں ایک نامعلوم عسکر پسند ہلاک ہوا, جس کے قبضے سے ہتھیار بھی برامد کیا گیا ہے. ادھر ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ سری نگر لہشہرہ کو احتیاطی طور پر بند کر دیا گیا ہے. خیال رہے کہ یہ جھڑپ رہائشی علاقے میں شروع ہوئی, جس کی وجہ سے رہائش پذیروں کو محفوظ مقامات کی اور منتقل کیا گیا. آخری اطلاعات ملنے تک علاقے میں تلاشی کاروائی جاری تھی. کل لیٹ ایوننگ سے ہمارے پاس انفارمیشن تھی کہ یہاں ملٹنٹس آئے اور اس کو گارڈن کیا تھا ارلی مارننگ, اور فرسٹ لائٹ پہ سرچ شروع کیا تھا. یہاں فرسٹ لائٹ پہ ہی سرچ کرتے وہاں سے فائرنگ ہوئی اور اٹیک کیا. اس کے بعد ریٹیلیٹ کیا گیا, ایک ملٹنٹ مارا گیا, اس کی ڈیڈ باڈی ریکور ہوگی, ویپن بھی ریکور, اور ایک کی اور پاسبلٹی ہے. اس لیے سرچ کرنے کے لیے پورا ایریا گارڈن میں ہے. ابھی ہاؤس ٹو ہاؤس سرچ چل رہا ہے, کیس ملتا ہے تو ویل ٹیک ایکشن. ریزیڈینشیل ایریا ہے, ابھی کچھ کہا نہیں جیسے ان آئیڈینٹیفائڈ ہے, بٹ جو چیزیں مل رہی ہیں اس کے پاس سے اسے لگتا ہے فارمر ہے.